अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मैं अपने चैनल पाक न्यूज़ अब से आप लोग को खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ आप लोग जहाँ भी होंगे अपनी फैमिली के साथ खुशोखुरम जिंदगी गुजार रहे होंगे और महफूज भी होंगे। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे शहबाज शरीफ साहब लंदन में, उसके बाद बात होगी इमरान खान साहब क्या चाहते हैं और जनूबी पंजाब में क्या चल रहा है। बात स्टार्ट करते हैं शहबाज शरीफ साहब से। शहबाज शरीफ साहब आज लंदन पहुंच चुके हैं और ये मलका बरतानिया की आखिरी रसूमात में शिरकत करने के लिए वहां पे गए हैं। मलका बरतानिया की जो आखिरी रसूमात है ये एक बहाना थी, क्योंकि डायरेक्टली एक चोर को मिलने के लिए, एक मफरूर आदमी को मिलने के लिए जाने को अवाम एक्सेप्ट ना करती, इसीलिए इन्होंने मलका बरतानिया की आखिरी रसूमात का बहाना बनाया और वहां पे भी अपने नंबर टांगने के लिए रॉयल फैमिली के सामने कि मैं भी इस आखिरी रसूमात में शरीक था, तो ये यहाँ से वहाँ पे पहुँचे हैं और आखिरी रसूमात के बाद जो ये नवाज शरीफ साहब से एक मफरूज से भी मुलाकात करेंगे। एक जमानत पर है वजीर आजम, डमी वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब, और बड़े भाईजान जो है वो मफरूर हैं और वो मेडिसिन लेने गए हैं लंदन और अभी तक वापस नहीं आए। अब ये दो शख्स जो है चोर, मफरूर, डकैत, ये फैसला करेंगे नए आर्मी चीफ की तैनाती का, जिसको अवाम कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेगी, जिसके बारे में खान साहब भी बारहा दफा ये बात कह चुके हैं कि आर्मी चीफ की तैनाती को वक्ती तौर पर मौखर कर दिया जाए और आने वाली नई गवर्नमेंट जो है वो इस चीज का फैसला करे कि नया आर्मी चीफ कौन होगा। आपको यहाँ पे बताते हैं कि मुल्की माशियत गिरती जा रही है और सैलाब जो है वो अवाम के ऊपर एक दफा फिर हमला कर चुका है और इतना ज्यादा हैवी हमला इस साल सैलाब ने किया है कि अवाम का बहुत ज्यादा जानी और माली नुकसान हुआ है। शहबाज शरीफ साहब अवाम को सैलाब के रहमो करम पर छोड़कर लंदन जा चुके हैं एक चोर से मिलने के लिए। अब नवाज शरीफ साहब का कहना यह है कि मलका बरतानिया की आखिरी रसूमात में शामिल होना जरूरी है। नवाज शरीफ साहब एक चोर से मिलना जरूरी है, तैनाती के ऊपर बात करना जरूरी है। अवाम जाए भाड़ में, हमारी तरफ से अवाम के लिए उनका कोई भी उनके एहसास नहीं है, उनके जज्बात नहीं है। वो सिर्फ और सिर्फ अपने जो कर्जे, अपने जो मामला थे, जो उन्होंने पैसा खाया हुआ था अवाम का, जो उन्होंने नैब में उनके केसेस चल रहे थे, इस पीडीएम की तमाम जमातों के दरअसल गवर्नमेंट हासिल करने का मकसद एक तो नए आर्मी चीफ की तैनाती था, सेकंड इनका नैब के कवानीन को कम करके एक हदूद में लाने के लिए ये रजीम चेंज प्रोग्राम हुआ था, और तीसरा इमरान खान साहब को भी गवर्नमेंट से बाहर निकालने के लिए ये रजीम चेंज प्रोग्राम किया गया था, ताकि अवाम को जो है वो भी कंट्रोल किया जा सके और नैब को भी कंट्रोल किया जा सके। आपको बताते हैं कि नैब के कवानीन को इतना ज्यादा जो कम किया गया है और इसमें बहुत ज्यादा पैसे के जो केसेस चल रहे थे पीडीएम की तमाम जमातों के ऊपर, उन तमाम के तमाम केसेस को खत्म करवा दिया गया है। सैलाब में लोगों की जो है वो माली, जानी और उनके जानवर जो है वो मर गए हैं, इतना नुकसान हुआ है, लेकिन शहबाज शरीफ साहब को दौरों से फुर्सत नहीं है। उनको ये एहसास तक नहीं है कि अवाम का इस वक्त अवाम को मुल्क के अंदर वजीर आजम की जरूरत है और वजीर आजम को चाहिए कि वो अवाम का ख्याल रखे और अवाम को सहूलियात मुयसर करे। लेकिन इसी सैलाब के दौरान आपको बताएं कि 12 दफा पेट्रोल में, बिजली में और खुद दोनों अशिया में जो है वो कीमतों का इजाफा हो चुका है, लेकिन इनको किसी किस्म की कोई परवाह नहीं है। अब यहाँ पे आपको बताते हैं कि इमरान खान साहब क्या चाहते हैं। इमरान खान साहब फ्री एंड फेयर इलेक्शन चाहते हैं। जनरल इलेक्शन वो कहते हैं फ्री एंड फेयर होने चाहिए और जल्द उसकी कॉल देनी चाहिए। अदरवाइज खान साहब और खान साहब की काबीना ने यह फैसला कर लिया है कि आने वाले दिनों में इस सितंबर के लास्ट तक जो है वो कॉल दी जा सकती है। लास्ट में कॉल देने का मकसद ये होगा कि अक्टूबर के किसी भी दिन जो है वो अवाम इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेगी, लेकिन पीडीएम के कुछ रहनुमा, नून लीग के कुछ रहनुमा जो है वो ये बात 12 दफा करते हुए सुनाई दे रहे हैं प्रोग्राम्स के अंदर कि इलेक्शन जो है वो नेक्स्ट अगस्त सितंबर में होंगे, उससे पहले इलेक्शन का सवाल ही पैदा नहीं होता। और 12 दफा वो ये भी कह चुके हैं कि
جو نئے چیف کی تعیناتی ہے وہ بھی موجودہ گورنمنٹ کرے گی، اس کا بھی حق کسی کو نہیں ہے، اس میں بھی عمران خان صاحب کو بولنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ لیکن عمران خان صاحب صرف یہ چاہ رہے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو۔ پی ڈی ایم بعض اوقات یہ سمجھ رہی ہے کہ کہیں اداروں نے، اسٹیبلشمنٹ نے مل کے ان کو ٹریپ تو نہیں کیا، ٹریپ کرنے کی کوشش تو نہیں کی، یا میں بھی یہ ٹریپ ہو چکے ہیں، جتنا ان کو ذلیل کروا دیا گیا ہے عوام کے اندر، جتنی مہنگائی انہوں نے کر دی ہے کہ کسی کے دور میں بھی اتنی مہنگائی نہیں ہوئی۔ بہرحال آج آ کے یہ لوگ اس تمام چیز کا ذمہ دار پی ٹی آئی کو عمران خان صاحب کو ٹھہراتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی وجہ سے یہ مہنگائی ہوئی ہے۔ یہ میں آپ کے ساتھ جتنے معاہدے ہیں وہ عمران خان صاحب نے کیے ہیں۔ میں پہلے بھی اپنے ولاگز میں یہ بات کہہ چکا ہوں کہ اگر خان صاحب نے یہ سارے کانٹریکٹ سائن کیے تھے تو آپ لوگوں کو چاہیے تھا کہ خان صاحب کو مزید ان کے 1.5 سال پورے کرنے دیتے، وہ خود ہی اپنی موت آپ ہی مر جاتے اور عوام ان کا ساتھ نہ دیتی۔ آپ لوگوں نے ایک بار پھر عمران خان صاحب کو ہیرو بنا دیا ہے اور عوام کے وہ اس وقت پسندیدہ ہیرو ہے اور عوام ان کی بات سنتی ہے اور ان کی بات کا آنر کرتی ہے۔ اور آپ کو بتاتے ہیں کہ ایک نئی بازگشت سننے میں آ رہی ہے، جنوبی پنجاب سے تعلق رکھنے والے اراکین کی جانب سے نئی پارٹی بنانے کی بازگشت سنائی دے رہی ہے۔ سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ یہ اس طرح کی ایک پارٹی بننے جا رہی ہے، نئی ایک سیاسی پارٹی بننے جا رہی ہے اور اس کے اوپر ورکنگ شروع کر دی گئی ہے۔ آپ کو بتاتے ہیں جنوبی پنجاب میں مخدوم احمد محمود اور جہانگیر ترین کی سربراہی میں نئی پارٹی پر کام شروع ہو گیا ہے، جسے یہ دونوں رہنما لیڈ کریں گے۔ محمود احمد جو ہیں، مخدوم محمود احمد جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے رہنما تھے، اب ان کی جو دونوں کی آپس میں رشتہ داری بھی ہے، مخدوم احمد محمود صاحب کی اور جہانگیر ترین صاحب کی، 10 سال کے بعد ان کی یہ رشتہ داری دوبارہ جو ہے وہ مضبوط ہوئی ہے۔ ان سے پہلے ان کے اندر ان دونوں خاندانوں میں کے درمیان جو ہے وہ کلیش چل رہے تھے، لیکن چونکہ اب سیاست ان کی مرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اس لیے یہ مخدوم احمد محمود صاحب کی برتھ ڈے پارٹی کے اوپر ان کی آپس میں صلح ہوئی ہے اور اس کے بعد انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ ایک نئی سیاسی جماعت بنائیں گے تاکہ سیاست کو کم از کم بچایا جا سکے، جو کہ اس دفعہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ اگر ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن ہوتے ہیں تو عمران خان صاحب 2/3 اکثریت سے جو ہے یہ الیکشن جیت جائیں گے، لیکن میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا کہ عمران خان صاحب کو اتنا ایزیلی 2/3 اکثریت کے ساتھ جتوا دیا جائے، اور مجھے یہ بھی نہیں لگ رہا کہ یہ لوگ الیکشن کی کال دیں گے۔ الیکشن جو ہے وہ اگست میں ہی ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، آگے آنے والے دنوں میں بھی یہ حالات جو ہے وہ چینج اور الیکشن کی ڈیٹ دے دی جائے، ادروائز جو حالات چل رہے ہیں ان حالات کے دوران یہ الیکشن کی ڈیٹ دیتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، اور کبھی بھی یہ کوشش کریں گے کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز نہ ہوں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ عمران خان صاحب اگر 2/3 اکثریت سے آتے ہیں تو خواجہ سعد رفیق صاحب کا جو دیا گیا بیان ہے وہ درست ثابت ہو سکتا ہے اور قانون میں ترامیم کر کے، آئین میں ترامیم کر کے جو ہے وہ دوبارہ سے ان کے اوپر شکنجہ ٹائٹ کیا جا سکتا ہے۔ جو لوگ اس وقت پی ڈی ایم کی جماعتوں کے اندر ہیں، جنہوں نے اپنے نیب سے کیس ختم کروائے ہیں، اگر عمران خان صاحب 2/3 اکثریت سے آ جاتے ہیں تو یہ سارے معاملات عمران خان صاحب اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے تمام تر چیزوں کو کنٹرول کر لیں گے۔ میں نے جو یہ بات کہی ہے کہ میرا نہیں خیال کہ ان کو 2/3 اکثریت سے لایا جائے، عمران خان صاحب کے ساتھ الحاق شدہ گورنمنٹ بنائی جائے گی تاکہ عمران خان صاحب کو بھی قابو میں رکھا جا سکے۔ کبھی بھی عمران خان صاحب تاکہ پر نہ نکالیں اور ان کو پتا ہو کہ اگر انہوں نے پر نکالنے کی کوشش کی تو جیسا اس دفعہ رجیم چینج پروگرام ہوا ہے تو دوبارہ بھی رجیم چینج پروگرام ہو سکتا ہے۔ جو اس وقت عمران خان صاحب کی مقبولیت کا عالم ہے، مقبولیت سے جو چیزیں نظر آ رہی ہیں وہ تو 2/3 اکثریت کی طرف لے کر جا رہی ہیں، لیکن جو پبلک پلس کو سمجھتے ہیں وہ یہ بات اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب کو 2/3 اکثریت دی تو عمران خان پبلک کے زور پر ملک کے اندر کچھ بھی کروا سکتے ہیں پھر، اس لیے وہ کبھی بھی یہ نہیں ہونے دیں گے کہ عمران خان صاحب کو 2/3 اکثریت دیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اوپر کوئی ایسا حکمران مسلط کرے جو ہمارے ملک کو قانون، شریعت اور اسلام کے مطابق چلائے، اور میری یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہمارے ملک کو منافقین سے بچائے۔
आमीन सुम आमीन। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, जहां भी रहे खुश रहे। पाकिस्तान जिंदाबाद।